السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کا درس آئیے اپنے کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مل کے درود و سلام پڑھیں. آپ کی بارگاہ میں ہدیہ تبریک و عقیدت پیش کریں اور مل کے دعا کریں کہ اللہ جل مجد الکریم ختم نبوت پہ پیرا دینے والے ہمارے بزرگوں کو, علماء اہل سنت کسرم اللہ تعالیٰ فی الدارین کو عزتوں کے ساتھ نوازے, کامیابیاں عطا فرمائے, اور درود و سلام لبیک یا رسول اللہ کہ یہ نعرے صدا گونجتے رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اللہم یا سلام سلمنا وأہلینا وأموالنا من المحالک وخلصنا من ظلمة الغفلة والبعاد. وأمنحنا دوام الذكر وحسن الاعتقاد وامنن علينا بما مننت به على أهل التقى والوداد يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.